बात कीजिए। सवाल पूछिए। ये बताइएगा कि जब भी जारी थी तो आप पर इल्जाम लगता था कि आपका सोशल मीडिया ब्रिगेड इदारों पर उनपर तनकीद करता है, और आप गुज़श्ता 6 रोज से एक पीटीआई का मीडिया सेल, सोशल मीडिया सेल मुसलसल ना सिर्फ इदारों पर बल्कि उनके जो शख्सियात हैं उनको गालियाँ तक दे रहे हैं, तो आप और वो एक पेज पर हैं या पीटीआई को जो है वो न्यूट्रल एम्पायर पसंद नहीं आ रहा? देखिए, आजकल ये जो लफ्ज़ है न्यूट्रल, इसका बड़ा चर्चा है, और इस एक लफ्ज़ ने, जब से न्यूट्रलिटी की हम सुन रहे हैं कि हवा चली है, उस एक लफ्ज़ ने किसी शख्स की बिल्कुल हवा निकाल दी है। बड़ा सुनने में आ रहा है ये लफ्ज़, तो मुझे नहीं पता था कि इस एक लफ्ज़ की वजह से आपकी पूरी की पूरी 22 साला जिद्दोजहद, आपकी पूरी की पूरी जमात धड़म से ज़मीन पे आ गिरी है, और आपका जो जमात का सिर्फ न्यूट्रल के लफ्ज़ से आपकी जमात का शिराज़ा बिखर गया है। ये हाल तो कभी मैंने किसी तांगा पार्टी का नहीं देखा। ये तो मतलब आपने नैब को न्यूट्रल नहीं रहने दिया, आपने एफआईए को न्यूट्रल नहीं रहने दिया, आपने जो एंटी करप्शन है उसको न्यूट्रल नहीं रहने दिया। आपने पूरी कोशिश की है कि आप हमेशा जो है वो साजिश करके सामने आएँ। तो क्या आप चाहते हैं? आप ये बता दें कि आपके लिए कोई आपकी गिनती पूरी करके दे। तो गिनती तो आपकी कभी भी पूरी नहीं थी। गिनती ना आपकी 2018 में पूरी थी, ना आपकी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस में गिनती पूरी थी, ना आपके एजे के इलेक्शंस में गिनती पूरी थी, ना आपके सेनेट के इलेक्शंस में गिनती पूरी नहीं है, और आज भी आपकी गिनती पूरी नहीं है। तो आप क्या चाहते हैं? आप ये चाहते हैं कि कोई आपके लिए आपकी गिनती पूरी करके दे, कोई आपके लिए आपके मुखालिफिन को जेल में डाले, आपको अकेला मैदान में रखे, आपके लिए मीडिया को मैनेज करे, आपके लिए और सारे जो इदारे हैं उनको मैनेज करे, आपके लिए वो आपके मुखालिफिन को सज़ाए मौत की चक्कियों में डाले। आप क्या चाहते हैं? और अगर कोई ये नहीं कर रहा या करने पे तैयार नहीं है, तो आप उनको जानवर कह रहे हैं। क्या पैगाम आप दुनिया को दे रहे हैं भाई? और बात ये है कि अगर आइन की पासदारी, देखिए न्यूट्रल होना क्या है? आइन की पासदारी है ना, वो हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, चाहे वो आप हों या मैं हूँ या कोई सियासी जमात हो, ये तो एक अच्छी बात है कि कोई अगर जो आइन अहकामात देता है, आइन अपनी जो आइन की अगर कोई पासदारी की बात कर रहे हैं, तो ये तो अच्छी बात है। इस पे इतना सीखपा होने की, इतना नाराज़ होने की और इतना मछली की तरह तड़पने की ज़रूरत नहीं है। मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल ही एक इससे साफ पता चलता है कि क्योंकि आपके जो इलेक्टोरल प्रॉस्पेक्ट्स हैं, जो आपको नज़र आता है, आपकी जो कारकर्दगी रही है, जिसमें महंगाई, क़यामत ख़ेज़ महंगाई है, लाकानूनियत है, गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ पूरे पाकिस्तान में आपको नज़र नहीं आती, और उस सब के बावजूद आपका ये हाल हो गया है कि आपको आपके जो जमात है वो सारी टूट के बिखर गई है। लोग आपकी वजह से अपने हलकों में नहीं जा सकते। आपके अपने एमएनएज़, एमपीएस को अपनी अगली पॉलिटिकल फ्यूचर की फ़िक्र है। तो आपको ये पता है कि ये गेम आप हार चुके हैं, और अगला इलेक्शन भी जो है वो आपके हाथ से चला गया है। तो अब आप ये जो आवाज़ें दे रहे हैं, ये आपकी आवाज़ें नहीं हैं, ये चीखें हैं कि मुझे बचा लो, मुझे बचा लो। तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि आपको बचाने अब कोई नहीं आएगा। आपकी गेम इज़ नाउ ओवर। जी, मेरा सवाल ये है कि इमरान खान ने कहा है कि जो वोट डालने जाएगा तरीके तो उसको 10 लाख लोगों से गुजरना पड़ेगा। ओहो हो, भाई 10 बंदे तो आपसे अपने पूरे नहीं हो रहे, और आप 10 लाख बंदों को निकालने चलें। भाई अपने 10 बंदे पूरे कर लो, आपको 10 लाख लोगों को लाने की मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी। और कभी आप कहते हैं कि मेरे ख़िलाफ़ साजिश हो गई, मेरे ख़िलाफ़ इंटरनल साजिश हो गई, चोर मिल गए, डाकू मिल गए, साजिश हो गई। फिर जब आपको और कुछ समझ नहीं आती तो आप कहते हैं इंटरनेशनल साजिश हो गई मेरे ख़िलाफ़। उस पर भी हम अभी बात करते हैं। लेकिन बात यह है कि आपके नाक के नीचे से आपके वज़ीर आज़म की कुर्सी पे मौजूद होने के बावजूद आपकी पूरी पार्टी आपके रेत की तरह खिसक गई है।
نکل گئی ہے ہاتھوں سے، تو آپ کس کو الزام دے رہے ہیں؟ اگر آپ نے کچھ پرفارمنس دکھائی ہوتی، عوام کا خیال رکھا ہوتا، آپ نے کوئی عوام کی بھوک افلاس کے بارے میں سوچا ہوتا، مہنگی چینی، مہنگا آٹا، مہنگی بجلی، مہنگی دال، مہنگا تیل، مہنگا پیٹرول، مہنگا ڈیزل، اس کے بارے میں آپ نے قیمتوں کے بارے میں کبھی سوچا ہوتا تو آپ کو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اور بات یہ کہ کبھی آپ ان کو کہتے ہیں، اپنے ممبران کو آپ کہتے ہیں کہ بک گئے۔ میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، اور آپ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے خریدے ہیں۔ بھئی جو پہلے ہی پارٹی سے نکلنے کو خریدا تو اس کو جاتا ہے، جس کے بارے میں کوئی ہو کہ وہ ابھی ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا، جو پہلے اپنا مائنڈ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو آپ کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے آپ کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، ان کو خریدنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو یہ اگر آپ کو آئینے میں اپنا چہرہ نظر نہیں آتا تو میں آپ کو آپ کا چہرہ دکھا دیتی ہوں۔ ابھی سینٹ کے الیکشنز کو کوئی زیادہ وقت نہیں گزرا، کس طرح آپ نے اپنی مائنورٹی کو میجورٹی میں بدلا۔ سینٹ میں اپوزیشن کی میجورٹی تھی، آپ کی مائنورٹی تھی، کس طرح آپ سینٹ میں جیت گئے؟ اس وقت کیا کیا تھا آپ نے؟ ذرا کائنڈلی بتائیں۔ اس وقت کیا خرید و فروخت کی تھی، یا آپ نے اس وقت کوئی پریشرائز کیا تھا اپنے ممبران کو اور اپوزیشن کے ممبران کو، یا اس وقت آپ نے ہارس ٹریڈنگ کی تھی؟ اور اگر وہ اس وقت جائز تھی تو آج آپ کو کیا ایشو ہو رہا ہے؟ اور آپ کبھی ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ بک گئے، کبھی وہ ان کو لوٹے کہہ رہے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں، اور ساتھ ہی آپ ایک ان کو کہتے ہیں کہ آ جاؤ میں معاف کر دوں گا۔ تو آپ ہاتھ جوڑ رہے ہیں ان کے سامنے۔ وہ آپ کو دیکھیں، وہ جتنے بھی پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں، چاہے وہ ایم این ایز ہوں، ایم پی ایز ہوں، ان کو اپنا پولیٹیکل فیوچر دیکھنا پڑتا ہے۔ اور میں کبھی کبھی قدرت پہ حیران ہوتی ہوں، اللہ تعالیٰ کے جو کام ہے اس پہ حیران بھی ہوتی ہوں۔ جس نواز شریف کو آپ نے کہا کہ اس کی سیاست ختم ہو گئی، اس کو آپ نے جیلوں میں ڈالا، آپ نے اس کی بیٹی کو جیلوں میں ڈالا، اس کی پوری جماعت کو جیلوں میں ڈالا، سزائے موت کی چکیوں میں آپ نے ڈالا، اور آج اسی نواز شریف نے باہر بیٹھ کے آپ کے گھر میں گھس کے آپ کو مارا ہے۔ تو یہ جو آپ کو یہ جو عبرت کا نشان آج آپ بنے ہوئے ہیں، آپ کو آج ایک ایک دو دو سیٹس والوں کے گھر کے پاس جا کے ان کے در پہ حاضری دینی پڑ رہی ہے، تو مجھے وہ وقت بھی یاد آتا ہے جب کوئٹہ میں ہزارہ برادری لاشیں رکھ کے اپنے سامنے بیٹھی ہوئی تھی اور آپ کو آواز دے رہی تھی۔ آپ ان کے حکمران تھے، جعلی صحیح لیکن آپ ان کے حکمران تھے۔ میں وہاں گئی، میں نے دیکھا پورے خاندان اجڑ گئے تھے، دفنانے والے کوئی نہیں بچے تھے۔ وہ لاشیں آگے رکھ کے آپ کو بلا رہے تھے اور آپ کہہ رہے تھے کہ میں لاشوں سے بلیک میل نہیں ہوں گا۔ مری میں لوگ منو برف تلے دب گئے، کوئی نہیں پہنچا ان کی حالت زار پوچھنے کے لیے، عوام کو دیکھنے کے لیے۔ تو یہ تو آپ کا حال تھا، تو آپ تو بلیک میل نہیں ہوتے تھے۔ آج آپ ایک ایک دو دو سیٹس والوں کے در پہ جب میں آپ کو سر جھکاتے دیکھتی ہوں تو مجھے بڑا اللہ تعالیٰ کا خوف آتا ہے۔ آپ آج مکافات عمل کا شکار ہوئے، کسی سازش کا شکار نہیں ہوئے، اپنے تکبر کا، اپنے غرور کا، اپنے بڑے بولوں کا شکار ہوئے۔ اور پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ کے خلاف انٹرنیشنل سازش ہوئی ہے۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کسی ملک کو آپ کے خلاف سازش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود ہی اپنے لیے کافی ہیں۔ مجھے پہلے یہ بتائیں کہ اب آپ کو آج یاد آ گیا کہ انٹرنیشنل سازش ہو رہی ہے آپ کے خلاف، اور دوسرے ملک انوالوڈ ہیں آپ کے خلاف سازش کرنے میں، اور آپ کہتے ہیں کہ ہم خود مختار ہیں۔ کل آپ نے بھارت کی تعریف بھی کی، خود مختاری کی، اور میں کیونکہ خود مختار ہوں، میری خود مختار ایک فارن پالیسی ہے تو اس کی سزا مجھے ملی ہے۔ تو میں آپ کو آئینہ دکھانا چاہتی ہوں اور میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ابھی کچھ دیر پہلے تو آپ بائیڈن صاحب کی کال کا انتظار کر رہے تھے اور پوری کوششیں کر رہے تھے کہ وہ کسی طرح آپ کو کال کر لیں، اور وہ کال جب نہیں آئی تو آپ کو خود مختاری یاد آ گئی۔ ابھی چند مہینے پہلے کی بات ہے کہ جب آپ امریکہ گئے تھے، وہاں سے واپسی پہ جب آپ کشمیر کا سودا کر آئے تھے تو آپ کہہ رہے تھے کہ مجھے آج ایسے لگ رہا ہے کہ میں ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں۔ تو اس وقت آپ کی خود مختاری کہاں سو رہی تھی؟ تو کسی کو آپ کے خلاف سازش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ جو سازش والا پروپیگنڈا ہے نا، یہ آپ نہ کریں۔ لوگ ہنستے ہیں آپ کے اوپر، آپ کی نا اہلی، آپ کی نا لائکی، آپ کی نا سمجھی، آپ کی نا عاقبت اندیشی کی وجہ سے پاکستان نے آج ہر ملک جو ہے وہ
उसको आपने नाराज़ कर दिया। पाकिस्तान के दोस्त ममालिक जो हिस्टोरिकली आपके दोस्त रहे हैं, आज वो भी आपसे नाराज़ बैठे, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि मुल्क किस तरह चलाया जाता है, फॉरेन पॉलिसी किस चीज़ का नाम है, और किस तरह आपने एक एक गिन गिन के मैं आपको गिनवा सकती हूँ किस तरह आपने ताल्लुकात ख़राब किए हैं। दूसरे मुल्कों ने आपको तहाइफ दिए, आप उनको जाकर 5 मिलियन रियाल में बेच आए। तो आप पाकिस्तान की क्या तस्वीर लोगों के सामने पेश कर रहे हैं? और आज अगर आप अपनी नाकामी, नालायकी, ना आकिबत अंदेशी को अगर आप साजिश का नाम देंगे तो दुनिया हंसेगी आप। मरियम साहबा, आपके एक वज़ीर दाखिला थे जो निसार अली खान, वो बनी गाला पहुंचे और कहा यह जा रहा है कि नून लीग के बाद MPs उनके हाथ में हैं। पंजाब की सूरत क्या है? इसके बाद बड़ी मज़े का खेज बात है। और सवाल जी? अच्छा मैम, आपने किसी जगह खड़े होकर ये कहा था कि पाकिस्तान के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मूवमेंट होती है, वो बगैर किसी मदद के कामयाब नहीं होती, मदद के बगैर नहीं लाती। और आज जो तहरीक पेश की गई है, क्या ये बगैर किसी की मदद की आई है? बगैर किसी की मदद के कामयाब नहीं हो सकती, न्यूट्रलिटी से भी कामयाब हो सकती है। जी मैडम ये बता दें कि बनाने के लिए आप रजामंद हैं? ये तो अब डिसीजन सिर्फ मेरा तो नहीं है, ये तो सब बैठेंगे, अपोजिशन पार्टीज़ बैठेंगी, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब जो कि हमारी जमात के सदर हैं, ये सबके साथ मिलके ये फैसले होंगे इंशाल्लाह जल्दी आएंगे। मैडम ये बता दें, ऐसे वक्त में आप अदम एतमाद की तहरीक ला रहे हैं जब हुकूमत अपनी अहली की वजह से सब कुछ खो बैठती है, तो क्या वजह के क्या किसी तरीके से एतमाद ला कर आप इमरान खान को सियासी शहीद तो नहीं कर रही? और नियो न्यूज़ पे तलत हुसैन साहब के प्रोग्राम की वजह से उनकी बंदिश भी शुरू कर दी गई है। इस पर देखिए, बंदिश ये इस तरह से लोगों को चुप कराने के, ज़बरदस्ती डराने धमकाने के तो दिन गए। अब तो इमरान खान साहब के हिसाब किताब का और उनकी बंदिश का वक्त है, अब तो उसकी खैर मनानी चाहिए। दूसरा जो आपने सवाल किया, देखें 4 साल बहुत होते हैं परफॉर्मेंस दिखाने के लिए, और अगर आप ये समझते हैं, आप उस दिन तकरीर में मैं इमरान खान साहब को सुन रही थी, वो ये कह रहे थे कि अहमकाना बातें आजकल वो करते हैं और एक एक बात से उनका डिफीटिस्ट माइंडसेट जो है वो झलकता है, और उनकी जो तकारीर हैं वो एक हारे हुए शख्स की तकरीर होती है। उसमें कभी वो मज़हब कार्ड इस्तेमाल करते हैं, कभी साजिश कार्ड इस्तेमाल करते हैं, कभी वो करप्शन कार्ड इस्तेमाल करते हैं। तो उनको ये पता होना चाहिए कि आवाम ने उनको रेड कार्ड दिखा दिया है, अब उनके हिसाब देने का वक्त है, अब उनके इल्ज़ाम लगाने का वक्त नहीं है। और जो बात आपने की कि देखें, अगर वो ये समझते हैं कि उनको शहीद होने का मौका मिल जाएगा, तो वो जो आवाम के नुमाइंदे होते हैं, उन्होंने आवाम की खिदमत की होती है। मुझे भी अभी भी वो वक्त याद आता है जब कभी कहा करते थे कि नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म हो गई, लेकिन आज सिर्फ 4 साल के बाद, पौने 4 साल के बाद, आज अवाम नवाज शरीफ को आवाज़ दे रही है। आज नवाज शरीफ की अल्हम्दुलिल्लाह जमात चट्टान की तरह खड़ी है, एक शख्स नहीं टूटा नवाज शरीफ साहब की जमात से। और मुझे वो वक्त भी याद आता है, देखिए नवाज शरीफ साहब के साथ भी ज़्यादतियाँ हुई हैं, उनको भी उसकी बहुत बड़ी पॉलिटिकल और पर्सनल कॉस्ट देनी पड़ी हैं, लेकिन कभी उन्होंने तहजीब का दामन, तमीज़ का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। उन्होंने कभी जलसों में खड़े होकर ये धमकियाँ नहीं दी कि मैं बहुत ख़तरनाक हो जाऊँगा। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि अब मैं ख़तरनाक हो जाऊँगा तो मैं छोड़ूंगा नहीं। और मुझे पता है कि ये धमकियाँ वो अपोजिशन को नहीं दे रहे, क्योंकि अपोजिशन ने तो उनका अताब जो है, उनका जो जुल्म है, उनके मजालिम है, उनको 4 साल बर्दाश्त किया है, फिर भी खड़े रहे। ये धमकियाँ वो किसी और को सुना रहे। आप समझती हैं इमरान कमजोर हो गया? और दूसरी बात ये कि कोई उनको ये समझाने वाला भी नहीं है कि ग्रेस अंडर प्रेशर क्या होती है। मतलब हम भी उन्हीं मरहलों से गुजर कर आए हैं, लेकिन कभी गालम गलोच नहीं की, कभी ज़बान दराजी नहीं की, कभी बाजारी ज़ुबान इस्तेमाल नहीं की, कभी बोहतान नहीं लगाया, असूल पर बात की है, फैक्ट्स पे बात की है। और आप जब तकरीर करने खड़े होते हैं तो आप मज़हब का नाम लेते हैं, कभी आपने रियासत मदीना का नाम लिया और आपने अवाम के ऊपर बदतरीन मजालिम ढाए, और अब आप कहते हैं कि अमर बिल मारूफ का मतलब है कि नेकी का हुक्म दो और नहीं अनिल मुनकर कि आप बुराई से रोको। तो आपने जो अपने जलसे का नाम रखा है अमर बिल मारूफ, तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आप कौन सी नेकी है, कौन सी अच्छाई है जिसका हुक्म दे रहे हैं लोगों को? क्या आप लोगों को ये बता रहे हैं
کہ آپ نے جو آٹے کی قیمتیں، چینی کی قیمتیں، ڈیزل کی قیمتیں، پیٹرول کی قیمتیں، تیل کی قیمتیں، سبزیوں کی قیمتیں، دال کی قیمتیں، دوائیوں کی قیمتیں آپ نے آسمان پر پہنچا دی ہیں، تو کیا اس سچائی میں آپ کا ساتھ دیں؟ یا آپ کھڑے ہو کر جب جلسوں میں بدتمیزی کرتے ہیں، بد تہذیبی کرتے ہیں، اپنے مخالفین کو نام لے لے کے بلاتے ہیں؟ کبھی مولانا فضل الرحمان صاحب ایک سینئر سیاستدان ہیں، آپ ان کے مخالف بات کر سکتے ہیں، ان کے خلاف بات کر سکتے ہیں، آپ ان کے اوپر سیاسی بات کر سکتے ہیں، لیکن جس طرح آپ کھڑے ہو کر القابات سے نوازتے ہیں تو آپ کو وہ حدیث نہیں پتہ؟ ایک حدیث یہ بھی ہے، یا کنوینینٹلی آپ نے وہ چیز یاد مذہب کے لبادے میں اپنی بدتمیزی کو اڑانا ہے، تو وہ بھی ایک حدیث ہے کہ نام لوگوں کے نام رکھنے سے اور ان کو القابات سے نوازنے سے منع کیا ہے، تو وہ آپ کنوینینٹلی بھول جاتے ہیں۔ بلاول کو آپ کہتے ہیں کہ اس کی اردو اچھی نہیں، اس کی آپ نقلیں اتارتے ہیں، مسخرے لگتے ہیں آپ جب یہ کام کرتے ہیں، تو کیا لامحالہ آپ کے دماغ میں یہ بات نہیں آتی کہ جو شخص یہ بھی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہہ سکتا، جو شخص روحانیت کو روحونیت کہتا ہے، جو شخص خاتم النبیین اپنے حلف میں نہیں کہہ سکتا، اس کو کیا یہ حق حاصل ہے کہ وہ دوسروں پہ تنقید کرے؟ بلکہ جو آپ نے کلچر بدتمیزی کا، بد تہذیبی کا پاکستان کے اندر انٹروڈیوس کر دیا ہے، میں بطور ماں اپنی پاکستان کی ماؤں سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ آج کل جب ایک ذہنی توازن خراب شخص اگر ٹی وی پر آ کر بدتمیزی کرتا ہے اور بدتمیزی کی ترغیب دیتا ہے، تو اپنے بچوں کو کائنڈلی وہاں سے اٹھا دیا کریں کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے بچوں کے اندر یہ کلچر جو ہے وہ صلاحیت کرے۔ میم یہ بتائیے کہ تحریک انصاف سیاسی اداروں کے خلاف آج کل پروپیگنڈا کر رہا ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں نے پہلے بھی اس بات کا جواب دے دیا، میں ایک دفعہ پھر سے جواب دے دیتی ہوں کہ اگر نیوٹرل کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی اب مدد کو کوئی نہیں آ رہا، اور نیوٹرل کا آپ یہ مطلب نکال رہے ہیں کہ وہ سب آپ کو آ کے بچائیں، تو دیکھیں نیوٹرل ہونے کا مطلب اسی کی جدوجہد ہم نے بھی کی ہے، اور ہر آئین پسند شہری، آئین ایک پاکستان کا آئین ہے، اس کی پاسداری ضروری ہے، اور اگر اس کی پاسداری کرنا کوئی کر رہا ہے تو یہ اچھی بات ہے، اس کو تو ویلکم کرنا چاہیے، اسی کے لیے تو ہم نے اسٹرگل کی ہے۔ تو میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ یہ جو گالم گلوچ آج کل آپ سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہے ہیں، تہذیب کے دائرے میں رہ کے بات کریں، گالم گلوچ نہیں۔ ہم کیا کچھ نہیں برداشت کر کے آئے؟ کبھی نواز شریف صاحب کو آپ نے دیکھا ہے کہ اسٹیج پہ چڑھ کے وہ کسی کو مائک پکڑ کے دھمکیاں دیں کہ میں چھوڑوں گا نہیں، میں خطرے ناک ہو گیا ہوں، تو اور میں جب آؤں گا تو میں اور زیادہ میں اندر بھائی تم کون سا ایسا کام ہے جو تم نہیں کر سکے؟ کر چکے ہو تم یہ سب کام، اسی وجہ سے تمہارا آج یہ حال ہوا ہے، یہ مت بھولو۔ تو گالم گلوچ سے نہیں، تہذیب سے، تمیز سے بات کرو، بازاری زبان استعمال مت کرو۔ میرا سوال کہ یہ تبدیلی لانے والے والوں کا بھی حساب ہوگا، جہاں وہاں کھڑا ہوگا، یا صرف عمران خان کا حساب ہوگا؟ یہ تو اللہ تعالیٰ بتا سکتا ہے۔ دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ جو 3 سال میں 4 سال میں ہو گیا ہے، اس کو کہتے ہیں عبرت کا نشان، جنہوں نے اسے لایا تھا اور جو وقت نے، جو قدرت نے، جو میں یہی کہوں گی کہ اتنے آپ کے چہرے پہ ایسے ایسے تھپڑ پڑے کہ آپ بات کرنے کے قابل نہیں رہے۔ میڈم صاحب، آپ سمجھتی ہیں کہ موکل کمزور پڑ چکے ہیں اور روحانی سایہ بھی ختم ہو گیا ہے؟ دعوے کہ جو اب ہمیں اپوزیشن کا اس وقت اتحاد نظر آ رہا ہے، یہ شارٹ ٹرم ہے یا لانگ ٹرم چلے گا؟ اور دوسرے یہ بتائیں کہ اس تحریک تک اکثر ہوتا ہے کہ پھر دائیں بائیں بھی ہو جاتے ہیں معاملات، تو اس بار جو ہے اپوزیشن کا اتحاد کہاں تک؟ دیکھیے، نواز شریف صاحب نے، میں ایک پی ڈی ایم کی میٹنگ میں موجود تھی جب انہوں نے یہ کہا کہ پولرائزیشن سوسائٹی میں بہت، پولیٹیکل پولرائزیشن بہت بڑھ گئی ہے، اور ہمیں سب جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے، اور ہمیں سب کو سیاسی دھارے میں، قومی دھارے میں لانا ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ عمران خان نے جو پولرائزیشن کو انہوں نے فروغ دیا ہے، ہمیں اس کا سد باب کرنا ہے، ہمیں تمام قوتوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے، ہمیں ایک نیشنل کنسنسس، نیشنل ریکنسیلیشن کی ضرورت ہے تاکہ پاکستان پھر سے جو ہے وہ ترقی کے سفر پہ۔ میڈم یہ بتا دیں کہ کیونکہ الیکشن کا بھی اب دور شروع ہو جائے گا، اگلی وزیر اعظم کس کو، راول بھٹو یا کوئی نیا چہرہ؟ اور یہ اتحاد کا بھی بتا دیں کہ یہ شارٹ ٹرم ہے یا لانگ ٹرم ہے، کیونکہ آپ میں نے آپ کو اس کا جواب دیا ہے جی، اور کوئی سوال ہے؟ دیکھیں، میں نہیں، دیکھیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، اور یہ انشاءاللہ بیٹھ کے فیصلہ کریں گے،
ہمارے کینڈیڈیٹ تو شہباز شریف صاحب ہیں، اور میں جو بات ابھی کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں ابھی مجھے پتہ چلا ہے کہ اب کورٹ میں بھی اپوزیشن گئی ہے آج سپریم کورٹ میں، اور یہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں. تو دیکھیں آئین کوئی موم کی ناک نہیں ہے جس کو آپ اپنی حکومت بچانے کے لیے، اپنا اقتدار بچانے کے لیے آپ کبھی ادھر موڑ دیں اور کبھی ادھر موڑ دیں. آئین میں صاف طور پر لکھا ہے کہ تحریک عدم اعتماد جمع ہونے کے بعد 14 دن کے اندر اندر اجلاس بلایا جانا چاہیے. تو 14 دن تو 22 مارچ کو پورے ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد 7 دن کے اندر اندر آپ کو ووٹنگ کرانی. اب دیکھیں آپ، مجھے نہیں پتا آپ ٹائم کیوں بائی کرنا چاہتے ہیں. تو آئین کو آئین نہ سمجھنے کی، آئین کی بات نہ ماننے کی، آئین کے احکامات نہ ماننے کی سزا ایک ہی ہے، اور وہ ہے آرٹیکل 6. تو میں عدالتوں کی طرف بھی دیکھ رہی ہوں کہ اس شخص کو آئین کا حلیہ بگاڑنے سے، اپنی حکومت کو بچانے کی خاطر اس سے روکا جائے، اور یہ ایک پریسیڈنٹ نہ سیٹ کیا جائے جو کہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے. میڈم کسی قوت کے آنے کا امکان تو نہیں ہے؟ نہیں، اور دوسری بات یہ کہ میں اسلام آباد کی انتظامیہ کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ایک ایسا شخص جو کہ اب ہار چکا ہے اور پاکستانی عوام کے نشانے پر ہے، ایسے شخص کے احکامات بجا نہ لائیں، اور خواہ مخواہ اس سارے جو آئینی اور قانونی پروسیس میں بالکل بھی جو ہے وہ انٹرفیئر نہ کرے، ورنہ اس کے کانسیکوینسز ہوں گے. جادو ٹونا بے اثر ہو گیا.